هؤلاء محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجل بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. وقال الله تبارك وتعالى وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. تمام قسم کی تعریف توحید پڑھائی کبریائی اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جس نے ہم تمام کو انسان بنا کر پیدا کیا اور اس سے بگڑ کر ہم تمام کو راہ حق کی ہمارے انسان روز مرہ کے کام دنیا میں کرتا ہے اور دن بھر طرح طرح کے کام انجام دیتا ہے، اللہ رب العالمین کی نعمتوں سے فائدہ اٹھاتا ہے اور خوشی محسوس کرتا ہے. اس زندگی کے سفر میں انسان کی حالت یہ جیسی نہیں رہتی، کوئی دن اس کے لیے خوشخبری آنے والا ہوتا ہے تو کوئی دن اس کے لیے قیامت غم ہوتا ہے، کوئی دن اس کے لیے خوشیوں اور شادمانیوں کی بارش ہوتی ہے تو کوئی دن اس کے لیے مصیبتوں اور آزمائشوں کا دن ہوتا ہے. اور یہ مصیبتیں اور آزمائشیں سے خود یہ انسان کبھی کبھار متاثر ہوتا ہے، کبھی اس کا گھر بار متاثر ہوتا ہے، کبھی اس کا کاروبار متاثر ہوتا ہے، اس کا کام کاج متاثر ہوتا ہے. معزز حاضرین، اس انسان کی زندگی میں تکلیف، پریشانی، آزمائش یہ انسان کی زندگی کا لازمی جز ہے. یہ ہر انسان کے ساتھ لازمی ہے اور یہ فطرت میں چالو ہے. تو ایسے حالت میں ایک انسان کو صبر کا دامن تھامے رکھنا ضروری ہے. اسلام نے ایسی حالت میں ایک انسان کو صبر کو تھامے رکھنے کی ترغیب کی ہے، صبر کا حکم دیا ہے. معزز حاضرین، میں آپ کے سامنے اس خطبہ دعا میں صبر کے تعلق سے چند باتیں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتا ہوں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. سب سے پہلے ہم یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ صبر کہتے کس کو ہے، صبر کا مفہوم کیا ہے، صبر میں کون سی چیزیں شامل ہیں جسے ہم صبر کہہ سکتے ہیں. علماء کرام نے اس کی مختلف تعریفیں کی ہیں. اس میں سب سے بہترین تعریف علماء نے نقل کرتے ہوئے کہا حفظ النفس عن الجزع والتثقل وحفظ اللسان عن الشكوى وحفظ الجوارح عن التشويش. علماء کرام نے اس کی تعریف کرتے ہوئے تین باتوں کو نقل کیا. سب سے پہلی بات علماء کرام نے اس سے کہا حفظ النفس عن الجزع والتثقل. ایک انسان کو جب پریشانی مصیبت جب ظاہر ہوتی ہے تو اس وقت انسان سب سے پہلے گھبراہٹ ناگواری کو اپنے آپ سے روکے رکھے. انسان کو جب پریشانی آتی ہے تو سب سے پہلے وہ پوری طرح
وہ گھبرانے کی کوئی وہ گھبرائے گھبرانے سے اپنے آپ کو روکے رکھے جس کے بعد دوسری چیز جو علماء کرام نے مقبول بیان کی وہ یہ وحفظ الانسان عن الشکوى جب انسان کو پریشانی اور مصیبت آتی ہے تو وہ اپنے زبان سے حق میں شکایت والا ہے جب پریشانی آتی ہے تو اپنے آپ اپنی زبان کو اپنے کنٹرول میں رکھے اپنی زبان کو اپنی زبان سے ایسے الفاظ بنائے جس سے اس کا قلب چلا جائے اور انسان جب کبھی انسان کو پریشانی آتی ہے تو وہ اپنی زبان سے ایسے الفاظ میں جھجک کہہ جاتا ہے جو اسے شرک تک لے جاتے ہیں اور پھر تیسری چیز صبر کے مضمون میں جو علماء کرام نے بیان کی وہ حدث الزوال عن التشویش جب انسان کو پریشانی آتی ہے تو وہ اپنے جسم کے جو اعضاء ہیں اس سے تکلیف نہ پہنچائے وہ اپنے جسم کے اعضاء کو پریشان نہ کرے عام طور پر یہ دیکھا جاتا ہے کہ جب انسان کو پریشانی آتی ہے آج پریشانی آتی ہے تو وہ اپنے ہاتھوں کے نسوں کو کاٹنے لگتا ہے وہ اپنے آپ کو موت کے حوالے کرنے چلا جاتا ہے تو اس سے بچنے کی کوشش کرنے کی ضرورت ہے اسی طرح گویا سب سے مراد یہ ہے کہ اپنے آپ کو آزمائش کی حالت میں اپنے آپ کو کوئی نقصان پہنچائے بغیر اپنی زبان سے کوئی حق شکایت لائے بغیر اپنی مصیبتوں کا سامنا کرنا ہی صبر ہے اسے یہی صبر کی علامت ہے معزز حاضرین صبر اللہ رب العالمین کی طرف سے ایک بہت بڑی نعمت ہے اس سے بڑی کوئی اور نعمت نہیں ہے صبر سے بہترین کوئی اور خیر نہیں ہے اس سے بڑا خیر کوئی اور نہیں ہو سکتا حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ انصار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مال طلب کرتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مال عطا کر دیا انصار سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مال طلب کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر مال عطا کرتے ہیں انصار سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مال طلب کرتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب فرماتے ہیں ما يكن من عندي خيرا فلن استخدمه عنكم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ میرے پاس جو بھی مال ہے میں اسے تمہارے بیچنے کے لیے اپنے لیے کوئی ذخیرہ نہیں کرتا ہوں میرے لیے کوئی مال ذخیرہ نہیں کرتا ہوں جو میرے پاس مال آتا ہے اسے تمہیں بانٹ دیتا ہوں پھر آگے اللہ کے رسول کہتے ہیں ومن یستعفف یعفہ اللہ جو انسان مال دے کے سوال کرنے سے پرہیز کرتا ہے سوال کرنے سے بچتا ہے اللہ رب العالمین اسے بچاتا ہے پھر آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کے آخر میں کہتے ہیں وَمَا أُعْطِيَ أَحَدٌ عَطَاءً خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ مِنَ الصَّبْرِ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ انسان کو جو بھی نعمتیں عطا کی گئی ہیں جو بھی نعمتیں سوالی سے اس کو اس کی گئی ہیں اس میں سب سے زیادہ بہتر اور سب سے زیادہ حسین نعمت انسان کے لیے صبر ہے تو معلوم ہوا کہ اس سے بہتر کوئی اور چیز انسان کے لیے نہیں ہو سکتی انسان کی زندگی میں آزمائشوں کا آنا لازم ہے اس وقت اللہ رب العالمین نے ایک انسان کو صبر کا حکم دیا ہے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو تم اللہ رب العالمین سے مدد طلب کیا کرو کس چیز سے مدد طلب کیا کرو استعینوا بالصبر والصلاۃ تم صبر اور نماز کے ذریعے سے تم اللہ سے مدد طلب کیا اللہ رب العالمین نے اس آیت میں صبر اور نماز کو ملا دیا اور یہ کہا کہ جتنا ضروری تمہارے لیے نماز ہے اتنا ہی ضروری تمہارے لیے صبر ہے اسی طرح اللہ رب العالمین نے دوسری آیت میں ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم ترحمون اللہ رب العالمین نے کہا اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اصبروا تم صبر کیا کرو ورابطوا اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو تم صبر کرو اور آپس میں ایک دوسرے کو کھاتے رکھو تاکہ تم رحم کیے جاؤ معزز حاضرین ایک انسان کی زندگی میں جب پریشانی انسان کی زندگی میں پریشانیوں کا آنا لازم ہے یہ پریشانیاں انسان کی زندگی میں آتی کیوں یہ تکلیفیں یہ آزمائشیں انسانی زندگی میں آتی کیوں ہیں اللہ رب العالمین نے اس کی وضاحت کرتے ہوئے سورہ عنکبوت کے ابتدا میں ارشاد فرمایا الف لام میم
أحسبنا أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. ألا لما أذني لهم أحسب الناس أن يتركوا يا لوگوں نے یہ سمجھ کر رکھا ہے کہ وہ ایمان لانے کے بعد ان کو ایسے ہی چھوڑ دیا جائے گا. لوگوں نے یہ سمجھ کر رکھ لیا ہے کہ وہ ایمان لانے کے بعد اپنے اسلام کو قبول کرنے کے بعد کیا ان کو ایسے ہی چھوڑ دیا جائے گا. وہ بھولا کروں کہ ان لوگوں کو آزمایا نہیں جائے گا, ان کی زندگی میں آزمائشیں نہیں آئے گی. لوگوں نے کیا یہ سمجھ کر رکھ لیا ہے؟ پھر آگے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. ہم نے ان سے پہلے لوگوں کو بھی آزمایا. کیوں آزمایا؟ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا, تاکہ ہم جان لیں کہ کون لوگ اپنے ایمان کے دعوے لے سکتے ہیں. ایمان زیادہ بڑی بات نہیں ہے, اپنے ایمان کے دعوے میں کون لوگ سکتے ہیں یہ بہت زیادہ ضروری ہے. آگے کہا اور وہ لوگ اپنے ایمان میں جھوٹے ہیں. گویا ایک انسان کی زندگی میں سب کا سامنے رکھنا ہے اس کے ایمان کی سچائی ہے. اور اگر کوئی انسان صبر نہیں کرتا ہے, تکلیف کو برداشت نہیں کرتا ہے, تو اس نے اپنے ایمان تو اپنے ایمان سے جھوٹا ہے. بہت بتا رہے آپ ہم کے گرام راجی انبیاء کرام علیہ السلام کی زندگی کو پڑھیے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پڑھیے. ان تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی زندگی میں آزمائشیں بہت زیادہ آیا کرتی تھی. ان تمام کی زندگیاں آزمائشوں سے بھری پڑی ہیں. آپ یعقوب علیہ السلام کی زندگی کو دیکھیے, ان کے اولاد حضرت یوسف علیہ السلام کو ان سے چھین لیا جاتا ہے. ان کی تکلیف, ان کی آزمائش اتنی زیادہ بڑھ جاتی ہے کہ ان کی آنکھوں کی بینائی چلی جاتی ہے. اللہ رب العالمین نے ان کے سر کو قرآن مجید میں ذکر کرتے ہوئے کہا اور صبر جمیل, انہوں نے کیا بھی بہترین صبر کیا. ان کی عمر ان کا صبر کتنا خوبصورت ہے, کتنا بہترین صبر ہے. کے علاوہ حضرت ایوب علیہ السلام کا صبر اتنا زیادہ مشہور ہے کہ صبر ایوب کہا جاتا ہے. سب سے بڑے آدمی مقام رتبہ ان کے پاس سب کچھ تھا, لیکن جب اللہ رب العالمین نے انہیں آزمانا چاہا تو ایک لمبی مدت تک انہیں بیماری عطا کر دی. ایک لمبی مدت کے لیے انہیں بیماری دے دی. تو حضرت ایوب علیہ السلام اپنی زبان پر حق کی شکایت لایا ہے, اس آزمائش اور بیماری پر صبر کرتے ہیں. اور جب بیماری حد سے زیادہ بڑھ جاتی ہے تو اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں اللی مصدر یذکر وانت ارحم الراحمین. اے اللہ رب العالمین مجھے تکلیف ہوتی ہے, اللہ رب العالمین مجھے نقصان چھو لیا ہے, وانت ارحم الراحمین. اور اے اللہ رب العالمین تو رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ. حضرت ایوب علیہ السلام اور سلام نے کا صبر دیکھیے. حضرت ایوب علیہ السلام نے اس طرح بھی دعا نہیں کیا کہ اللہ مجھے اپنی بیماری سے نجات دے دے, بس اللہ رب العالمین کا ایوب علیہ السلام نے اللہ رب العالمین کو رحم الرحیم کہا, سب سے زیادہ رحم کرنے والے کا. آپ حضرت یوسف علیہ السلام اور سلام کی زندگی کا مطالعہ کیجیے. آپ کے بچپن سے لے کر جوانی میں ایک لمبا حصہ آپ کی آزمائشوں سے گزرا ہے. بچپن میں آپ کو والد سے جدا کر دیا گیا, یہ کنویں میں ڈال دیا گیا, مصر کے بازار میں بطور غلام بھیج دیا گیا. پھر جب آپ بڑے ہوتے ہیں تو آپ کا رکھنا کا انتظام بنا دیا گیا اور ایک لمبی عمر مدت کے لیے اس کا انتظام دے دیا گیا. پھر جب یہ اپنے آزمائش میں کامیاب ہو گئے, اپنے آپ کو صبر سے تھامے رکھے, تو اللہ رب العالمین نے انہیں ملک مصر کی بادشاہت میں عطا فرمایا. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں دوسری جگہ ارشاد فرمایا وَإِسْمَاعِيلَ وَإِدْرِيسَ وَذَرْكِفِ كُلُّهُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ. اور اسماعیل علیہ السلام کی زندگی کو پڑھیے, ادریس علیہ السلام کی زندگی کو پڑھیے, ذوالقرن علیہ السلام کی زندگی کو پڑھیے. یہ تمام کے تمام انبیاء کل من من الصالحین, تمام کے تمام انبیاء سب کرنے والے. اور آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پڑھیے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی
زندگی میں آزمائشیں اتنی زیادہ تھیں، آپ بچپن سے ہی یتیم ہو گئے، آپ پر اسلام لانے کے بعد، اسلام کے اتارے جانے کے بعد آپ کو طرح طرح سے گالیاں دی جاتی تھی، آپ پر تکلیفیں، آپ پر تکلیفیں بہت زیادہ دی جاتی تھی، اور رسول اللہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول، کہ آپ پر محبت سے بھی زیادہ سخت دن کوئی اور دن گزرا ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ ہاں اللہ کے رسول، کہتے ہیں مجھے تمہاری قوم نے بڑی تکلیف پہنچائی، تمہاری قوم نے مجھے بڑی اذیت دی ہے۔ اللہ کے رسول آگے کہتے ہیں مجھے عقبہ کے دن تمہاری قوم نے بڑی اذیت دی ہے۔ کہتے ہیں کہ میں جب ابن عبد الجلال کے بعد اسلام کی دعوت دینے کے لیے پہنچا اور انہوں نے اسلام کا اسلام کو قبول کرنے سے انکار کر دیا تو میں بہت زیادہ غم زدہ ہوا، شدید بہت زیادہ غم زدہ ہوا، میں وہاں سے نکل گیا، اپنا سر کو جھکائے وہاں سے نکل گیا اور قبر تعالی کے پاس پہنچا۔ قبر تعالی بن مطال کا نام ہے۔ وہاں پر جب میں پہنچا اور میں سر اٹھا کر دیکھتا ہوں تو مجھ پر ایک عادت شاید نکل گئی، اور دیکھتا ہوں تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کو سلام موجود ہے۔ جبرائیل علیہ السلام کو سلام مجھے آواز دے کر بلاتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول، جو کچھ آپ کی قوم نے آپ سے کہا ہے اللہ رب العالمین نے اسے سن لیا، اللہ رب العالمین نے اسے سن لیا ہے، اور اب جو کچھ ارشاد فرمائیں گے آپ کی باتوں قبول کی جائے گی، اللہ رب العالمین نے آپ کی طرف پہاڑوں کے فرشتوں کو نازل کیا ہے، پہاڑوں کے فرشتوں کو آپ کے پاس بھیجا ہے، اور اب جو بھی حکم دیں گے آپ کے حکم کو ادا کر جائے گا۔ پہاڑوں کے فرشتوں آپ کی آواز، آپ کو آواز دے کر کہتے ہیں کہ یا محمد، یا محمد، ذاتک کریم عاشقتا، آپ دیکھ جائیں گے ویسے ہی ہوگا، اگر آپ جانیں گے کہ ان قوموں کو دونوں پہاڑوں کے درمیان ہلاک کر دے، دونوں پہاڑوں کو ملا کر یہ کر کے ان تمام قوموں کو ہلاک کر دے تو ویسے ہی ہوگا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا قبر دیں گے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس تکلیف کو دل کی جگہ رکھ کر اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ نہیں، مجھے اللہ رب العالمین سے امید ہے، اللہ رب العالمین سے مجھے یقین ہے کہ یہ جو لوگ ہیں ان کی نسل سے جو بچے ہوں گے وہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی اور کو شریک نہیں کرے۔ اللہ رب العالمین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو صبر کرنے کی ترغیب دی ہے، جیسے کہا فاصبر کما صبر اولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم۔ اے اللہ کے رسول، آپ اولو العزم پیغام پر کیا یہ جو صبر ہے بنیادی طور پر اس کی تین قسمیں علماء کرام نے بیان کی۔ سب سے پہلی کون سی صبر ہے؟ سب سے پہلے صبر کی قسم یہ ہے الصبر علی الطاعات، ایک بندہ اللہ رب العالمین کی اطاعت کرتے ہیں، اللہ رب العالمین کی عبادت اور خوشنودی حاصل کرتے ہوئے اسے جب کوئی پریشانی ہوتی ہے اور بندہ اسے سب اس میں صبر کرتا ہے تو یہ الصبر علی الطاعات ہے، اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے ہوئے صبر کرتا ہے۔ مثال کے طور پر آپ نے سے بہت سارے لوگوں نے حج کیا ہوگا، حج کی فرضیت کو انجام دیا ہوگا، اس میں آپ جانتے ہیں کہ احرام کی حالت میں بہت سارے لوگوں کو کبھی کبھار پریشانیاں ہوتی ہیں، آپ اللہ رب العالمین کی عبادت کر رہے ہیں اور اس میں کبھی کبھار آپ کو پریشانیاں ہوتی ہیں اور اس میں آپ اللہ رب العالمین سے اجر کی امید کرتے ہوئے تکلیف کا سامنا کرتے ہوئے صبر کرتے ہیں تو یہ صبر علی الطاعات ہے، اللہ رب العالمین کی اطاعت کرتے ہوئے صبر کرتا ہے۔ بہت زیادہ صبر کی جو دوسری قسم ہے وہ گناہوں سے بچتے ہوئے صبر کرتا ہے، گناہوں سے بچتے ہوئے حرام کاموں سے حرام کاموں میں پڑتے ہوئے حرام کاموں سے بچتے ہوئے صبر کرنا ہے۔ کیسے؟ آپ نے حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ پڑھا ہوگا، جب یوسف علیہ السلام کو زنا کی دعوت دی گئی، بدکاری کی دعوت دی گئی تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اسے ٹھکرا کر، اسے جتنا کر کے، اس کا انکار کر کے صبر کیا اور ایک لمبی عمر سچائی رسانی میں رہنے کا کام کیا۔ کئی زمانے میں آپ نے ایک لمبی عمر تک صبر کیا، یہ گناہوں سے بچتے ہوئے صبر کرنا۔ پھر اس کے علاوہ جو تیسری قسم علماء نے نقل کی وہ ہے زندگی میں جو حوادث ہوتے ہیں، زندگی میں جو پریشانیاں عام طور پر انسان کو لاحق ہوتی ہیں،
اسے الصبر على اقدار الله اسے کہتے ہیں عام طور پر جو زندگی میں جو پریشانیاں آتی ہیں مثال کے طور پر ایک انسان کی زندگی میں اس کا کوئی عزیز ہے اس کا کوئی عزیز ہے فوت کر جاتا ہے انتقال ہو جاتا ہے اپنے عزیز کی انتقال میں اسے جس میں بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے اور اس پر وہ صبر کرتا ہے تو یہ زندگی کے حوادث پر صبر کرتا ہے اپنے عزیزوں کے اپنے انسان کی زندگی میں جو اس کے عزیز ہوتے ہیں اپنے بال بچے ہوتے ہیں اپنے والدین ہوتے ہیں اس پر انسان کو صبر کرنا چاہیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اپنے صاحب زادے ہے انتقال کر سکتا اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صاحب زادے کو دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں ان العین رضت ہوا بے شک آنکھیں اشبار ہیں آنکھیں رو رہی ہیں والقلب یحزن دل بہت زیادہ غمگین ہے ولا تقول انا ظالمون لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبر کرتے ہوئے کہتے ہیں ہم اپنی زبان سے وہی الفاظ ادا کریں گے ہم اپنے زبان سے وہی الفاظ ادا کریں گے جس نے ہمارا رب راضی ہو پھر آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں وَإِن صَرَفِ صِرَاطُ کا یا ابراہیم لَمَحْمُدُونَ اور ابراہیم کے جدائی سے ہم بہت زیادہ سنتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے غم کا اظہار اس طرح کیا ہے سب کو سامنے رکھتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے غم کے اظہار اس طرح کیا ہے آنکھوں سے آنسو نکلنا یہ ایک انسان کی فطرت ہے کسی کے بھی آنکھوں سے آنسو نکل سکتی ہے لیکن انتقال کے وقت دوسروں کے انتقال کے وقت چیز پھاڑ کر رونا بہت زیادہ غمگین ہونا یہ ایک انسان کے لیے بھی کچھ لائق مختلف آزمائشیں انسان کی زندگی میں آتی ہیں اس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ انسان کو جب بیماری آتی ہے انسان کی زندگی میں جب بیماری آتی ہے تو وہ بہت زیادہ بے صبر ہو جاتا ہے انسان کی زندگی میں جب بیماری آئے تو اس پر صبر کرنا بہت زیادہ ضروری ہے اور یہ انبیاء اکرام علیہ السلام کی سنت ہے انبیاء اکرام علیہ السلام کا طریقہ ہے آپ حضرت نبی علیہ السلام کو سلام کا واقعہ پڑھیے سورہ انبیاء کی آپ تفسیر پڑھیے حضرت نبی علیہ السلام کو سلام نے کس طرح صبر کیا اور آج ہم اپنا واپس ہم اپنے بیماری میں اتنے زیادہ بے قابو ہو جاتے ہیں اتنے زیادہ بے قابو ہو جاتے ہیں کہ ہم صرف تک کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں آپ دیکھیے مندروں کی طرف بہت سارے ایسے قوانین ہیں گھسا پڑ کر جا کر مندروں کے پاس اپنے بچوں کو لے کر کھڑے اب اتنا زیادہ بے قابو ہو جاتی ہے کہ شر کے لیے تیار ہو جاتی ہے اسی لیے کہا گیا کہ اب بیماری بیماریوں میں بھی زیادہ پڑ جاتی ہے ایک حدیث میں آپ کو سنا تھا عطائش رضی اللہ عنہ جو ایک بہت بڑے صحابی ہیں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس موجود رہتے ہیں عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہتے ہیں کہ اے عطائش رضی اللہ کیا میں تمہیں جنت کی عورت کو نہ یہ کیا میں تمہیں اس جنت کی عورت کو نہ دکھ رہا ہوں تو آپ کا اس طور پر علی رواح کہتے ہیں ضرور دکھلائیں گے تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ یہ جو فلانی گھروں کی عورت ہے اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی خوش خبری دی یہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور کہنے لگی کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے لڑکی کا دورہ پڑتا میں ایمان مجھے دورہ پڑتا ہے اس وقت میں بے سبزہ ہو جاتی آپ اللہ رب العالمین سے دعا کیجیے کہ میں کس بیماری سے نجات پاؤں اللہ رب العالمین سے آپ دعا کیجیے کہ اللہ رب العالمین مجھے اس بیماری سے شفا دے تو اللہ کے رسول پر دعا کرنے اس عورت سے کہتے ہیں ان شکتی ان شک اللہ رب العالمین اللہ کے رسول پر دعا کرنے کے لیے کہتے ہیں کہ اگر تم اس بیماری پر صبر کرتی ہے ولکن جنت تو تجھے جنت اور اگر تم چاہتی ہے کہ میں تیرے لیے دعا کر دوں تو میں تیرے لیے دعا کر دیتا ہوں اللہ رب العالمین تجھے شفا عطا کر دے تو وہ عورت سوچتی ہے وہ عورت اپنے ذہن میں سوچتی ہے کہ اگر میں بیماری پر صبر کرتی ہوں بیماری کی حالت میں اس تکلیف میں صبر کرتی ہوں تو میرے لیے جنت کی ضمانت ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس پر کہتی ہے کہ اللہ کے رسول بس آپ مجھے اتنا دعا کیجیے کہ جب مجھے دورہ پڑے تو میں دے سکتا ہوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے دعا کرتا ہے اللہ اگر کوئی انسان
بیماری کی حالت میں اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہے اور صبر کرتا ہے، اس بیماری کی تکلیف میں صبر کرتا ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے جنت کی ضمانت دی۔ بہت اچھا۔ اسی طرح جو مختلف آزمائش ہیں ان میں سے یہ کیا بھی ہے کہ لوگ آپس سے ایک دوسرے کو بڑے بڑے بہت زیادہ لوگ بڑے مطلب ہی ہوا کرتے ہیں، اپنے فائدے کے لیے دوسروں کو نقصان پہنچاتے ہیں، دوسروں کو تکلیف اور اذیتیں پہنچاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں دوسرے لوگوں نے اس بار میں بہت زیادہ لوگوں نے تکلیفیں اور پریشانیاں پہنچائی، لیکن اللہ رب العالمین اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، واصبر على ما يقولون، آپ ان تمام باتوں سے صبر کیجیے جو یہ باتیں ہوئے جو یہ لوگ کہتے ہیں۔ بہت اچھا۔ ایک انسان کی زندگی میں صبر کرنا بہت ضروری ہے۔ اب جب انسان صبر کرتا ہے تو اس کا وہ صبر اللہ رب العالمین کے پاس کب قابل قبول ہوتا ہے؟ ایک انسان ان چیزوں کا خیال کرتے ہوئے صبر کرے تو اس کا یہ صبر قبول ہوتا ہے۔ کون سی وہ شرطیں ہیں جب ایک انسان اس کو خیال کرتے ہوئے صبر کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے صبر کو قبول کرتا ہے؟ علماء اکرام نے اس کی تین شرطیں بیان کی ہیں۔ سب سے پہلی شرط یہ کہ ایک انسان کو جب تکلیف اور پریشانی آتی ہے تو ایک انسان اللہ کی رضا کے لیے صبر کرے، اللہ رب العالمین کی خوشنودی کے لیے صبر کرے، اللہ رب العالمین سے حج کی امید کرتے ہوئے صبر کرے، یہ تکلیف اور دوسروں کے خاطر دوسروں کو دکھانے کے لیے صبر کرے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم وقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية، اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم، جو انسان اللہ رب العالمین کی رضا اور خوشنودی کے لیے صبر کرتا ہے، اللہ رب العالمین کی خوشنودی کے لیے صبر کرتا ہے اور حضانیہ طور پر اور پوشیدہ طور پر اللہ سے خرچ کرتا ہے، اور جو انسان وہ اعلیٰ لیا اور جو انسان برائی کا بدلہ نیکی سے دیتا ہے تو اللہ رب العالمین نے اس کے لیے جنت میں خیر تیار کر کے رکھا۔ صبر کی جو دوسری قسم علماء کرام نے بیان کی وہ یہ ہے کہ بندہ مومن کو ابتدائے آزمائش سے ہی صبر کرتا ہے۔ جب انسان کو آزمائش آتی ہے، جب پریشانی آتی ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ اس سے ہی صبر کرے، یہ نہ کہ پہلے وہ بہت زیادہ پریشان ہو جائے، بہت زیادہ غمگین ہو جائے، زبان پر بہت زیادہ الفاظ بولنے کو ساتھ میں ٹوٹا جائے، پھر بعد میں یہ کہیں کہ میں اس آزمائش پر صبر کرتا ہوں تو یہ کیا ہے صبر قابل قبول نہیں ہے۔ اللہ حدیث میں آتا ہے، اگر رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک حدیث ہے، ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ ناظرین کے پاس سے گزرتے ہیں جو ایک قبر کے پاس بیٹھی رو رہی ہوتی ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس ناظرین سے کہتے ہیں، تم اللہ کے ڈرو تو وہ عورت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھتی ہے اور سخت الفاظ کہہ دیتی ہے، کہتی ہے کہ آپ اپنا کام کریں، مجھے معلوم ہے کہ مجھ پر کیا آزمائش پہنچی ہے، مجھے معلوم ہے کہ مجھے کتنی تکلیف پہنچی ہے۔ پھر اس سے بتایا جاتا ہے کہ تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور وہاں کی طرف کرتی ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے سخت کہا، ان سب صبر عند رسول اللہ، سب مصیبت ہے جب پہلا صدمہ پہلے صدمے سے ہی ابتدائے آزمائش سے ہی آپ کو صبر کرنا چاہیے۔ پھر جو تین چیز کا پورا کام اٹھایا ہوا وہ یہ کہ جب انسان کو آج پریشانی آتی ہے تو وہ اپنی زبان پر ہر بھی شکایت اپنی زبان سے کچھ نہ کہے، خاموش صبر کرے، اپنے دل سے وہ صبر کرے، زبان پر حق کی شکایت نہ کرے۔ اب جانتے ہوں گے پچھلے سال 2020 ہر انسان کے لیے تکلیف اور پریشانی کا باعث تھا، ہر انسان کے لیے صبر کرنا ضروری تھا، لیکن اس وقت ہم لوگوں نے کیا کیا؟ ہم نے بیماری کو گالی دی، کس کو گالی دی؟ اب پتہ کیا ہے کہ بیماری اللہ رب العالمین کی طرف سے ہے اور ہم نے بیماری کو گالی دی۔ پھر اس سے بھی بڑھ کر ہم نے کیا کیا؟ ہم نے سال 2020 کو گالی دی، ہم نے زمانے کو گالی دی، کس طرح گالی دی؟ یہ سال بھاؤنا کی سمجھ میں، ہم نے سال کو گالی دی،
وإذا أردت القربى وإذا أردت الفحشاء إلى